بہتر ہو گئے، اللہ پاک تو سارے خوش رکھے، اللہ تو سارے زندگی بھی برکت پا گئے، اللہ تو جڑا ہے جی ہمیشہ جو ہے قائم دائم رکھے، تو لوگوں بڑی محنت کی تھی، تے اللہ کا کرنا جو ہے کہ رات میں ڈی سی آفس جو کال آئی سی آتے ایسے کہ بھائی تم کو بفے شفٹ کر دیا، من کو پوچھی معلومات کی تھی کہ بھائی بھی رکھیے کہ مسئلے تو سمجھ میں ہے جی، سارے مسئلے یہ ایسا کچھ بھی ٹھیک نہیں، لہٰذا ایسا طبیعت زیادہ خراب ہونے کی خدش ہے، تو آتے ایسے کہ بھائی تم بفے بھیج دیا، بڑی اپیل بھی یہی ہے کہ اگر وہ منصرے کے اندر پیسے چھوڑے جلے جی وومن ایلیمنٹری کالج یا جڑے آپ گرلس کالج ڈگری انہوں میں ایک ہی سٹنگ بن دی ہے تو وہ ضلع تو زیادہ بہتر ہے، غریب لوکاں دا اے اللہ دے سامنے ایتھے آک بن دے واسطے نمائندیاں دا کہ بھائی اے اساں لوکاں فیسیلٹی دیواں، ٹھیک ہے بالکل، چلو ایک واسطہ چاہیے، چلو شکر ہے اللہ تعالی اساں کو ذریعہ لایا، اللہ بہتر کرے جی، تے اللہ تعالی اے دوویں واسطے بھی دیکھو ایک فرد وائے دی گل ہی نہیں نا جی، تسی اگے ای گل ہے بالکل، اے سارے واسطے میں ایک گل کیتی اسی کی کہ منصرے دی ایک ایک جان انشاءاللہ منصرے دی قیمتی ہے جی، انشاءاللہ سی ایک ایک آدمی دی جان جڑی ہے منصرے دی جان ہے شان ہے آن ہے، ٹھیک ہے اسی کوشش یہی ہے کہ بھائی کسی کو نقصان نہ ہو، ٹھیک ہے اللہ سارے شفا دے دے، تے مت تو سارے دا شکر ادا کرنا چاہنا، ہاں جی اللہ پاک سارے خوش رکھے، تے تساں سارے سن مڑے دوستاں سن بھی تساں سن بھی اور مالے داراں سن سارے نے شکر ادا کردا، اللہ پاک تو سارے کو خوش رکھے، تساں بڑی محنت کیتی، مڑی آواز بڑے دور تک تساں پہنچائی ہے، آمین، صبح انشاءاللہ جے ہن مکھ شاید بفے کھڑن تے پھر تھوڑی صورتحال کی تساں سارے انشاءاللہ گا کر، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، باقی چلو جی ڈپٹی کمشنر مانسہرا ڈی آئی جی ہزارا اور اتنے لیول تک جتنے بھی وزیر صحت ہے، وزیر اعظم پاکستان ہے، آرمی چیف ہے، انہوں کو چاہیے کہ بھائی وہ ہر اس علاقے میں جتھا سہولت نہیں کرونا وائرس کی پورے پاکستان دے اندر، ٹھیک ہے جی پورے ضلع اندر نہ پورے پاکستان دے اندر، انہوں کو چاہیے کہ بھائی اتھا اس سہولت کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کو، ٹھیک ہے کرونا وائرس انہوں کو چاہیے کہ ایسی جگہ منتخب کریں کہ جتھا مطلب کہ انہوں کو مطلب کہ اچھی نہ ٹریٹمنٹ ملے، ہم ٹھنڈے علاقے میں کھڑ کے کرونا کے مریض کو رکھنا بڑی سمجھ بالا تر ہے، گرمائش ہو رہی وغیرہ ملے، سر مجھے نہیں پتا کہ سوچ انہوں نے جگہ منتخب کی ہے، بس آدمی چیف کو سارے کو خبر میں آپ ماڑی آواز صرف پہنچا کہ بھائی تُسے آپ کوشش کرو کہ آپ نے بندے بھیجو آج جائی کر بھیجو تاکہ تُسا لوگوں کو اس بارے میں پتا چلے کہ کیا ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے رکاش بھائی، انشاءاللہ انشاءاللہ سی پھر بھی رابطے بھی رہساں جے کوئی مسئلہ بھی ہویا اللہ دی مہربانی نال اسی اس کو اسی ٹھیک ہے انشاءاللہ مہربانی